मेन प्रेमिस जो इस लड़ाई की है वो फिर से कमिश्नरी निज़ाम मानी के ब्यूरोक्रेटिक निज़ाम है कि कमिश्नरी निज़ाम में और आपके निज़ाम में, एलजी निज़ाम में, लोकल गवर्नमेंट निज़ाम में फ़र्क क्या है? I do agree with Daniel Aziz and कमिश्नरी निज़ाम और लोकल गवर्नमेंट निज़ाम में फ़र्क क्या है? हमारे जमहूरी लीडर लोकल गवर्नमेंट निज़ाम से क्यों इरिटेट होते हैं? और अजीब सी बात है कि जो सपोजिटली एक पीपल फ्रेंडली निज़ाम है जो ग्रास रूट से उभरता है उसे हमारे डिक्टेटर, हमारे आमिर क्यों पसंद करते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है दानियाल साहब, हमारे जो सो कॉल्ड जर्नैल गुजरे हैं उन्हें इस निज़ाम से ज़रा ज़्यादा मोहब्बत है, जो हमारे सो कॉल्ड डेमोक्रेट्स गुजरे हैं उन्हें ज़रा कम। क्यों? मैं आपको एक वजाहत करना चाहता हूँ। जब जर्नैलों की बात होती है तो आप सबको इकट्ठा कर देते हैं। ज़िया दौर के मुकामी हुकूमतों में और अयूब दौर के मुकामी हुकूमतों में और ये जो 2001 का निज़ाम है, इनमें बहुत फ़र्क है। उनमें आर्मी और ब्यूरोक्रेसी हैंड इन ग्लव थी लोगों के अवामी और जमहूरी इख्तियारात सलब करने में। इस 2001 वाले निज़ाम में बाकायदा ब्यूरोक्रेसी को 200 साल के बाद एक नए तर्ज पर ला के इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स के ताबे बना दिया गया था और डिविजनल टियर ही वाइंड अप कर दिया गया ठीक था। है। इसमें एक ये बुनियादी इन सारों को चले आप नहीं देख सकते। वो बात अलग है, वो बात अलग है, बट बड़ा सवाल तो ये है ना, बड़ा सवाल ये है, इस वक्त कायरा साहब के पास चलते हैं। कायरा साहब 18th अमेंडमेंट आपने बनाई हुई है, 18th अमेंडमेंट कंसेंसस के जरिए मुश्तरका बेसिस पे पास हुई थी। ऊपर तलवार 18th अमेंडमेंट की क्यों लगा दी है? क्योंकि 18th अमेंडमेंट तो 18वीं तरमीम क्लियरली कहती है कि यार डिवॉल्व करो, जो करना है करो और फौरी तौर पे करो। अगर सियासत करनी थी तो 18th अमेंडमेंट को सर पे क्यों लगाया? देखिए 18th अमेंडमेंट बड़ा वाज़े तौर पे कहती है वो इख्तियारात जो उसके पास मुर्तकिज़ रहे, उन इख्तियारात को डिवॉल्व करना था। वो फाइनेंशियल भी थे, वो एडमिनिस्ट्रेटिव भी थे, वो पॉलिटिकल भी थे। ये हमारी कमिटमेंट थी कौम के साथ। 18th अमेंडमेंट के जरिए हमने 1973 के आइन में की गई वो वजाहतें, वो कौम से वादे जो पूरे नहीं हुए थे, हमने वो पूरे किए हैं। अब हमने एनएफसी किया। एनएफसी करने के बाद हमने ये भी कहा कि एनएफसी तो हमने कर दिया, अब इसको फर्दर प्रोग्रेसिव हम आगे लेके चलेंगे, बट आगे प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन भी होने हैं, वो भी होने चाहिए। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि जी मगर ये बार बार इस बात की मगर ये इस वक्त कर दूं थोड़ी सी जी करिए कि ये जो आमरों के दौर में क्यों हुआ और यहाँ पहली दफा पाकिस्तान के अंदर अयूब खान साहब के दौर में ये लोकल बॉडीज का निज़ाम बनाया गया। और उस वक्त ये याद रखिए कि लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम एक इलेक्टोरल कॉलेज के तौर पे बनाया गया था, जो उस दौर की असेंबलियों या उस दौर के सदर का इलेक्टोरल कॉलेज था। कायरा साहब हिस्ट्री लेसन कम, सिंपल सवाल का जवाब है मुझे चाहिए। लेसन इसमें पोशीदा है, इसलिए कि आप सारी चीजों को यकमुश्त एक जगह रख के इकट्ठा नहीं देख सकते। सर जी अगर के आइन के बाद सर अगर आपका आर्टिकल 32 आर्टिकल 148 क्लियरली कहता है कि यार डिवॉल्व कर दो, और आपने जब बोला हुआ है हमारा तो मैंने तो वाजे बात कर रहा हूं कि 1970 के इलेक्शन के बाद अब 1 मैन 1 वोट हो गया। अब इसमें किसी मरकजी हुकूमत का रोल नहीं है। हमने तो ये मिनिस्ट्री खत्म कर दी, अब ये सूबों का इख्तियार है। अच्छा कहते हैं को आपकी रिपोर्ट में भी आपकी रिपोर्ट में जो बात कही गई है कि जरदारी साहब इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, मैं इसको बिल्कुल कंट्राडिक्ट करना चाहता हूं, इसी पे बात करना चाहता हूं। इसी पे बात करते हैं इसलिए कि पहले पंजाब में ये हुआ कि उसके बाद खैबर पख्तूनख्वा में ठीक है, मगर सिंध के कॉन्टेक्स्ट में ये जब इंप्लीमेंट हुआ, जब एमक्यूएम फारिग हो गई, जब एमक्यूएम अपने वापस घर आ गई, उसका पर्सपेक्टिव और है। एमक्यूएम के साथ एक मुसलसल मुशावरत थी। हमारा फेडरल गवर्नमेंट का हमारा एक रोल था, वो कंसल्टेटिव था कि मुल्क के अंदर एक सा निजाम आ जाए, कंपल्सरी नहीं है। चलें, सूबों का अपना इख्तियार है, तो कौन सा निजाम चाहे ले आए। चलें, कंपल्सरी नहीं है। एमक्यूएम के पास चलते हैं। मुस्तफा कमाल साहब, ये पॉलिटिकल आर्म ट्विस्टिंग, आपका बाजू मड़ोड़ा गया है इस्लामाबाद से, बिलावल हाउस से, जरदारी हाउस से, एविडेंटली कहते हैं, ऑब्वियसली कायरा साहब डिसएग्री कर रहे हैं, मगर कहते हैं कि बिकॉज आप फारिग हो गए, आप यू वेंट योर ओन वे, ऑपोजिशन में आ गए, तो ये आपको एक लेसन सिखाया जा रहा है। जैसे गवर्नर राज लगा था 2 साल पहले पंजाब में, वैसा ही आपको भी एक लेसन सिखाया जा रहा है। यस और नो, अग्रीड और डिसएग्रीड? अगर पता नहीं करने वालों की नीयतों पे है कि अगर उन्होंने एमक्यूएम की आर्म ट्विस्टिंग करने की कोशिश की है तो मैं समझता हूं कि ये बिल्कुल भूल है। ये एमक्यूएम की आर्म ट्विस्टिंग नहीं होगी, ये पाकिस्तान की तरक्की की आर्म ट्विस्टिंग होगी, और ये पाकिस्तान के लोगों की, पाकिस्तान के अवाम और सिंध के अवाम की आर्म ट्विस्टिंग होगी।
میں یہاں پہ 2-3 چیزیں اگر آپ کی مجھے اجازت دیں تو میں کہنا چاہتا ہوں. دیکھیں اگر آپ عامروں کے قانون کی بات کرتے ہیں کہ جب بھی یہ ہوا تو یہ جرنیلز لے کر آئے, تو یہ جو نظام ختم کر کے 2001 کا جس کی مثال ابھی دے رہے تھے دانیال صاحب آپ کو کہ وہ جرنیلوں کا اور بیوروکریسی کا نیکسس تھا, اور اس نیکسس کو نکال کر انہوں نے جو ہے وہ عوامی نمائندوں کے انڈر میں ساری چیزیں دے دی. اب کون سا جمہوری نظام لا کر اس کے بدلے نافذ کیا گیا؟ یہ تو آلریڈی 1978 کا جنرل ضیاء الحق کے دور کا نظام لا کر نافذ کر دیا گیا, جو کہ کسی کو بھی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ وہ ڈکٹیٹر تھے, اور اس کی سب سے بڑی وکٹم تو پاکستان پیپلز پارٹی ہے. جنرل ضیاء الحق صاحب نے جو ہے وہ بھٹو صاحب کو جو ہے وہ پھانسی دی تھی اور ان کے قائد کو شہید کیا تھا. نمبر 1. نمبر 2, یہ جو نظام آج لایا گیا ہے اور جس نظام کی مخالفت میں لایا گیا ہے اس نظام کو صرف 8 سال ہوئے تھے, اور جو نظام آج لایا گیا ہے وہ پاکستان میں 55 سالوں سے کسی نہ کسی شکل میں موجود تھا. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, آپ کے سننے والوں کو اور یہ تمام یہاں پر جو لوگ بیٹھے ہوئے, کہ 55 سالوں میں اس نظام نے, جس کو آج کمشنریٹ سسٹم لایا گیا ہے, اس سسٹم نے کتنی دودھ کی نہریں بہا دی پاکستان میں, کتنی ترقی کر لی پاکستان میں, کتنا کچھ جو ہے وہ اچھا ہو گیا تھا پاکستان میں, کہ اس کو ختم کر کے یہ سوال اٹھاتے ہیں. جبکہ اگر آپ مجھ سے پوچھیں گے تو میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں. یہ سوال 1 منٹ قاہرہ صاحب, یہ سوال ایک بیوروکریٹ سے پوچھتے ہیں. نہیں, میں صرف ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ کیا یہ اب صرف سندھ میں ہوا ہے یا اس سے پہلے پورے ملک میں ہو رہا ہے؟ ہو گیا ہے. نہیں ہوا, یہ بات غلط ہے. میں جواب دینا چاہتا ہوں. اس وقت پنجاب میں لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 2001 رائج ہے, پولیس آرڈر 2002 رائج ہے. اس وقت کے پی کے میں لوکل گورنمنٹ آرڈیننس 2001 رائج ہے, پولیس آرڈر رائج ہے. مگر ایک ایلیگیشن ہے. دانیال صاحب سوری دانیال صاحب, کیا پنجاب کے اندر کمشنر بحال کر دیے گئے کہ نہیں؟ وہ میں آپ کیا پنجاب کے اندر کمشنر بحال ہوئے؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں, بہت فرق ہے. اگر آپ سمجھنا چاہتے ہیں میں آپ کو بیان کرتا ہوں. ان کیسز میں صرف لینڈ ریونیو ایکٹ میں تبدیلی کر کے ایک عہدہ بنایا گیا جو کہ ریونیو کے ساتھ منسلک ہے. سندھ میں یہ ہوا, سندھ میں یہ ہوا, مجھے ایک بیسک سوال صاحب سے کرنا ہے. ایک منٹ قاہرہ صاحب, ایک منٹ بیک اینڈ فورتھ نہیں, ذرا فوکس رکھیں کنورسیشن کو, ذرا سا فوکس رکھیں. نہیں, میں جدھر کو بلیم نہ کریں. نہیں, میں کسی کو بلیم نہیں کر رہا, میں خالی سوال اٹھا رہا ہوں. جدھر سے مصطفیٰ بھائی نے سوال چھوڑا تھا ادھر سے میں لا رہا ہوں کنور ادریس صاحب کو واپس. کنور ادریس صاحب سینئر بیوروکریٹ رہ چکے ہیں. آپ سیریس ایلیگیشن ابھی مصطفیٰ صاحب نے کی ہے کہ آپ کے نظام نے, بیوروکریٹس نے, سول سروس کے بابوں نے کچھ نہیں کر چھوڑا. اور سمپل سا اس کو کانٹیکس میں آپ کو پیش کرتا ہوں سوال, کہ کیا بیوروکریٹ اوپر دیکھتا ہے میننگ پروونشل یا اسلام آباد کی سطح پہ دیکھتا ہے یا گراس روٹس پہ دیکھتا ہے؟ اپنی پروموشن میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے یا اپنے لوگوں میں, اپنی کنسٹیچوئنسی میں زیادہ انٹرسٹڈ ہے؟ سمپل سا سوال ہے. اپورڈ لوکنگ ہے یا لوگوں کی سمت پہ دیکھتا ہے؟ وجاہت صاحب, یہ کمشنری نظام کی جو ٹرم ہے یہ بالکل بے معنی ہے. اصل جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پروونشل گورنمنٹ اور ڈسٹرکٹ یا ڈسٹرکٹ کونسل کے درمیان اختیارات کی تقسیم کیا ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, یہ ٹھیک بات ہے, یہ ان کی ٹھیک بات ہے جو مصطفیٰ اور دوسرے دانیال عزیز صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو پہلے نظام تھا 1979 کا یا اس سے پہلے بیڈیز کا, اس میں پروونشل گورنمنٹ کے پاس ان کے منسٹرز کے تھرو اور بیوروکریٹس کے تھرو ان کے پاس کنٹرول زیادہ تھا لوکل کاؤنسل. سر ود ڈیو ریسپیکٹ, آپ کو میرا, مجھے ذرا سا, میں سمپل آدمی ہوں, مجھے ذرا سمپل سا جواب دیں. بہت لمبے آپ کانٹیکس میں تاریخ میں جا رہے ہیں. مجھے خالی یہ بتائیں, اگر بیوروکریٹس لوگوں کو, عام عوام کو رول کریں, اگر بیوروکریٹس رول کریں ورسز کمپیئر ٹو کہ ان کے نمائندوں نے خود رول کریں, تو بیوروکریٹس تو اوپر دیکھتے ہیں نا سر, نیچے تھوڑی دیکھتے ہیں, لوگوں کو تھوڑی دیکھتے ہیں, لوگوں کی تھوڑی خاطر کرتے ہیں. دیکھیں جی, رول تو سٹیٹ کا ہونا چاہیے, اس کے نیچے یہ ہے کہ کون سے اختیار کس کے پاس. اب جو لوکل گورنمنٹ کا سسٹم 1979 کسی کے پاس زیادہ اختیار ہے. دانیال صاحب اس وقت ہل رہے ہیں اپنے اسٹوڈیو میں آپ کے اس بیان سے. اب مشرف کا جو سسٹم آیا ہے, آپ نے ابھی تک میرے سوال کا جواب نہیں دیا. میری بات تو سن لے. مشرف کے لوکل گورنمنٹ سسٹم میں بیلنس دوسری طرف ہو گیا کہ لوکل گورنمنٹ کے پاس زیادہ اختیار آ گئے اور ان کے اور پروونشل گورنمنٹ کے درمیان, اور خاص طور پہ سندھ میں ہر وقت جھگڑا اور ایک قسم کی وار ہوتی رہی. تو یہ بیوروکریٹس کم بیک مار رہے ہیں.
یہ سینسیبل سولوشن یہ ہے کہ 1979 اور جو بعد میں جو مشرف کا 2001 کا ایکٹ ٹھیک ہے، ہے ان دونوں کو ٹھیک ہے، سامنے ٹھیک ہے، رکھ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کے ٹھیک ہے۔ دونوں پارٹیز بیٹھیں اور ڈیسائیڈ کریں کہ پروونشل گورنمنٹ کے پاس کیا اختیار ہوں گے پارٹیز تو اور بیٹھیں لوکل گی، گورنمنٹ کے پاس کیا پارٹیز تو ہوں گے۔ بیٹھیں گی، 10 سیکنڈ رسپانس ٹائم نہیں ہے. ڈو یو اگری اور ڈس اگری؟ I totally and completely disagree. یہ بالکل سراسر غلط بات ہے. آئین میں یہ خلاف ورزی ہے. یہ 18ویں ترمیم جس کی قائرہ صاحب ذکر کر رہے ہیں اس میں واضح طور پر لکھا ہے کہ جو اختیارات مقامی حکومتوں کو 2001 میں سونپ دیے گئے ہیں وہ تو ان کے ہے ہی ہیں. اس کے علاوہ اگر کوئی یہ دینا چاہتے ہیں تو دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے، بریک بالکل لینی آئین کی خلاف ہے، ورزی بریک لینی ہے، تجزیہ جاری رہے گا. ڈاکیومنٹ جو ہے ہمارے پاس اس وقت جو بے نظیر صاحبہ کی پہلی گورنمنٹ کا ہے ان کا کیا موقف تھا اس پہ ہم فالو اپ کریں گے. آنے والے تجزیے میں دیکھیے کمشنر جو ایک پورے ڈویژن کا سربراہ ہوتا ہے کیا موجودہ زمینی حقائق کو دیکھتے ہوئے صحیح معنوں میں انتظامیہ چلا سکے گا؟ کیا کمشنری نظام کی میجسٹریٹ پالیسی پر عدلیہ خاموش رہے گی؟ کیا کمشنری سسٹم میں بیوروکریٹ لوگوں کی بجائے حکمرانوں سے پوسٹنگ یا پروموشن لینے میں زیادہ دلچسپی نہیں لیں گے؟ اس کے علاوہ اور بہت کچھ دیکھیے آنے والے تجزیے میں.